بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والجنة للموحدين والنار للمشركين والكافرين الصلاة والسلام على المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعضائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب عليه السلام الإسلام هو التسليم صلوات الله آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کر کے ام سلمہ بیگم مرحومہ بنت جناب ذاکر حسین صاحب مرحوم ان کی روح کو بخش دیں۔ مل جل کے صلوات پڑھیں بر محمد اللہ حضرات۔ بس ابھی تھوڑی دیر قبل میں تیار ہو کے اس مجلس میں شرکت کے لیے اس نیت سے کہ حجت الاسلام علی جناب مولانا گلزار جعفری صاحب کے ایمان افروز بیان سے استفادہ کروں گا، یہ سوچ کے میں بس تیار ہو کے گھر سے نکلنے ہی والا تھا کہ اچانک رضوان بھائی کا فون پہنچا اور انہوں نے حکم دیا کہ نہیں نہیں، آپ کو صرف آنا نہیں ہے بلکہ مجلس کو خطاب بھی کرنا ہے حادثاتی طور پر، اس لیے کہ ابھی ابھی اطلاع ملی کہ مولانا موصوف کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا۔ اچانک بہرحال دعا ہے پروردگار مولانا گلزار جعفری صاحب تکلا اور دیگر پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ساتھ ہی ساتھ مولانا کے والد مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو عالی فرمائے۔ مجھے نام تو بہرحال علم نہیں ہے صحیح طور سے، نیت کافی ہے یہ سوچ کے سورہ فاتحہ پڑھ دیں کہ گلزار جعفری صاحب کے والد صاحب تک اس کا ثواب پہنچ جائے۔ اللہم صل علی جی کرار حسین،
अच्छा ठीक है, इस नाम से पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। اب عزیزو بہرحال میرے لیے بھی امتحانی مسئلہ ہے، اس سے زیادہ آپ کے لیے، اس لیے کہ آپ سوچ کے آئے تھے مولانا موصوف کے ایمان افروز بیان کو سنیں گے اور بہرحال جھیلنا مجھے پڑے گا، لیکن بہرحال مجبوری ہے، وقت کا تقاضا ہے اور تعمیل حق میں آپ کے سامنے حاضر ہو گیا ہوں۔ گھڑی کی سوئی 11:15 پر پہنچ چکی ہے، یعنی وقت نماز آنے میں تقریباً 55 منٹ یا 56 منٹ باقی ہیں، اسی کے درمیان انشاءاللہ بات کو تمام کر دینا ہے، اس سے آگے جانے کی گنجائش نہیں ہے۔ عموماً یہ ہوتا ہے، دیکھیے ایک طریقے سے یہ کہ یہ سارے ثواب کی مجلس ہے اور اکثر علماء اور ذاکرین کا یہ طریقہ ہے کہ مثلاً اگر کسی خاتون کے سارے ثواب کی مجلس ہے تو کچھ عورت کے بارے میں، کچھ ماں کے بارے میں اور کچھ بہن کے بارے میں، اور اس طرح سے موضوع کا انتخاب ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال اس وقت اچانک جو مجھے یہ تبدیل کرنا پڑ رہی ہے، میں نے تھوڑا سا تبدیلی کی ہے، اور بجائے اس کے کسی خاتون کے حوالے سے، بہرحال کلیلہ سیدہ کی مجلس ہے، لیکن جو مہینہ رمضان ہے اور اس میں جو خاص خاص مناسبتیں ہیں، اس وقت میں چاہتا ہوں کہ ان مناسبتوں کو ذہن میں رکھ کے کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں۔ جو خاص خاص مناسبتیں ہیں، پہلی مناسبت جو ابھی 2-3 دن پہلے گزری ہے، یعنی عید الاضحیٰ، قربانی اسماعیل کی یادگار، جو اس مہینے کے اختتام کے بعد جو سب سے اہم مناسبت ہے اور جو ہماری زندگی اور آخرت کا سرمایہ عظیم ہے، یعنی عزائے سید الشہداء از علی عزائے مولا حسین، اور پھر ان دونوں کے درمیان یعنی عید الاضحیٰ اور ایام اضحیٰ کے درمیان ایک بہت خاص مناسبت اور ہے جسے عید اکبر قدیر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ لہذا یہ تین نکات آپ ذہن میں رکھیے گا، انہی کے حوالے سے کچھ گزارشات آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ مولا متقیان غالب کل غالب، مطلوب کل طالب، حضرت علی جبن ابی طالب، علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے بابرکت اور مقدس فقروں کی تلاوت سے میں نے اپنے وجود کو مشرف کیا ہے۔ میرا مولا ارشاد فرماتا ہے، الاسلام هو التسلیم، اسلام نام ہے تسلیم کا۔ نہیں، ذرا سا اور ترجمے کو بچوں کے لیے آسان کیا جائے، اسلام نام ہے اپنے پورے وجود کے ساتھ مالک کے سامنے سرنڈر ہو جانے کا، تسلیم ہو جانے کا۔ یعنی میرا مولا بتانا یہ چاہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کلمہ توحید ہماری زبان پر تو ہو، ہم زبان سے تو لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہوں، زبان سے نبی کریم کی رسالت کی گواہی دے رہے ہوں، زبان سے مولا علی کی ولایت کی گواہی دے رہے ہوں، لیکن یہ کلمہ اور یہ جملے میری ہماری زبان تک محدود رہ جائیں، ہم کہیں کہ اللہ ایک ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، لیکن یہ فلسفہ توحید ہمارے قلوب تک نہ پہنچے، ہمارے ذہن تک نہ پہنچے، ہماری فکر تک نہ پہنچے، ہمارے اعضاء و جوارے سے اس فلسفہ اور عقیدہ توحید کا اظہار نہ ہو۔ نہیں، میرا مولا بتانا چاہتا ہے کہ اسلام تسلیم کا نام ہے، یعنی اگر انسان زبان سے کہہ رہا ہے کہ اللہ ایک ہے تو پھر اعضاء و جوارے سے اس کا اظہار ہونا چاہیے، رفتار سے اظہار ہونا چاہیے، گفتار سے اظہار ہونا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ کلمہ زبان تک محدود رہ جائے، دل و دماغ تک نہ پہنچ سکے۔ نہیں، بقول علامہ اقبال، اس زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و دماغ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ صلوات پڑھنے والا کا نہیں، اگر زبان
ذہن کو بھی مسلمان ہونا چاہیے، فکر کو بھی مسلمان ہونا چاہیے، قلوب کو بھی مسلمان ہونا چاہیے، دل و دماغ کی ہر کیفیت کو اسلام کے سانچے پہ کھلا ہوا ہونا چاہیے۔ یہی مفہوم ہے اسلام کے فلسفے کا اور تسلیم اور رضا کے معنی کا۔ اور دیکھیے پروردگار نے یہ کرم کیا ہے کہ اس نے فقط یہ حکم نہیں دیا کہ اسلام نام ہے تسلیم کا، نہیں، بلکہ اس نے ازل سے لے کر ابد تک ہدایت انسانی کا، ہدایت بشر کا ایک مکمل اور جامع انتظام کیا، یعنی روز اول سے تخلیق انسانی کی پہلی منزل میں جو پہلا انسان دنیا میں آیا وہ خود انسان بن کے نہیں آیا، ہادی بن کے آیا، رہنما بن کے آیا، اور پھر 1,24,000 انبیاء کا طویل سلسلہ، یہ سارے کے سارے انبیاء راہ تسلیم و رضا میں ہمارے لیے مشعل راہ کی حیثیت رکھتے ہیں، اور ان کا کردار تسلیم و رضا کے، ان کے کردار تسلیم و رضا کے بہترین وہ رکھتے ہیں۔ لیکن عزیز افضل صاحب تھوڑی دیر 2-4 منٹ میرے ساتھ تنہیری منازل میں چلیں تو انشاءاللہ میں نتیجہ آپ کے حوالے کروں گا۔ دیکھیے آدم سے لے کر ہمارے نبی کریم تک یہ جتنے انبیاء، ان سب کی زندگیاں تسلیم و رضا کے بہترین وہ رکھتے ہیں، اور آپ بہتر جانتے ہیں کہ ان سب میں ہمارے نبی کا درجہ سب سے بلند ہے۔ ہمارا نبی تو افضل الناس ہے، سردار انبیاء ہے، ہر نبی سے ہر انسان سے زیادہ بلند ہے۔ لیکن اگر تھوڑی دیر کے لیے ہم اپنے نبی کی ذات اقدس کو اس سلسلے نبوت سے الگ کر لیں تو اب یہ جو 1,23,999 انبیاء بچتے ہیں آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک، ان انبیاء میں جو عظمت، جو بزرگی، جو مرتبہ، جو عزت، جو رفعت جناب ابراہیم کو حاصل ہے وہ کسی اور نبی کو حاصل نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ صاحب بہت فرمائے تو ایک نتیجہ آپ کے حوالے کروں گا، ابھی چند دن پہلے عید الاضحیٰ گزری ہے، لہٰذا اس کے حوالے سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، جو عظمت جناب ابراہیم کو حاصل ہے وہ آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک کسی نبی کو حاصل نہیں ہے، اور دعوے بے دلیل قابل قبول نہیں ہوتا۔ اگر میں نے دعویٰ کیا ہے تو دلیل بھی دوں گا کہ جناب ابراہیم کی عظمت سب سے زیادہ ہے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک جن خاص خاص انبیاء کے نام نامی اور ان کی زندگیوں کے کچھ نقوش ہمیں آیات و احادیث کے ذریعے ملتے ہیں، ان سارے انبیاء میں جتنے انبیاء کے نقوش زندگی کے مل رہے ہیں، آپ بہتر جانتے ہیں بہت مختصر یہ تعداد ہے، لیکن بہرحال جتنی تعداد ہے اور جتنے انبیاء کے زندگی کے نقوش ہمیں مل رہے ہیں، ان سارے انبیاء کی زندگی کی داستانیں تو ہم نے پڑھی، قرآن میں ذکر تو ہوا، احادیث میں تذکرہ تو ہوا، لیکن ان سارے انبیاء کی زندگی کے کسی بڑے سے بڑے کارنامے کو اللہ نے جزو شریعت کے طور پر باقی نہیں رکھا۔ اللہ سبحان اللہ، اللہ نے ان سارے انبیاء میں ان کی زندگیوں کے نقوش قرآن میں ملے، احادیث میں ملے، کتابوں میں ملے، اوراق میں ملے، لیکن ان میں سے کسی کی زندگی کے کسی عمل کو، کسی عمل کو، کسی کام کو، کسی فعل عظیم کو اللہ نے جزو شریعت کے طور پر باقی نہیں رکھا۔ لیکن جناب آدم بڑے عظیم نبی ہیں، لیکن ان کی زندگی کے کسی نقص کو اللہ نے جزو شریعت نہیں بنایا۔ جناب نوح بڑے عظیم نبی ہیں، نجی اللہ ہیں، آدم ثانی ہیں، کشتی بنائی، عذاب کی دعا کی، حکم پروردگار ہوا کشتی بناؤ، کشتی بنی، وقت معین پر عذاب آیا، پانی ابلنا شروع ہوا، سیلاب آیا، کشتی چلی، جو اس کشتی میں سوار ہو گیا اسے نجات ملی، جو نہیں سوار ہوا وہ فنار ہو گیا، سب کچھ ہوا۔ لیکن کیا آپ نے کہیں سنا کسی عالم کے منہ سے کہ اللہ نے کہیں یہ حکم دیا ہو کہ چونکہ انہوں نے اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا لہذا ہر مسلمان کو واجب ہے کہ وہ ایک دن ایک کشتی یا ناؤ لے کر کسی دریا میں چلا جائے اور تھوڑی دیر کے لیے سوچ کے ناؤ چلاتا رہے کہ میں نوح کی یاد بنا رہا ہوں؟ سنا آپ نے؟ کہیں نہیں سنا۔ اور آگے چلیے، جناب یوسف بڑے عظیم نبی ہیں، کنویں میں پھینک دیے گئے، بھائیوں کے ذریعے ظلم ہوا، پھر ایک جان بچی، مصر کے دربار میں آئے، ساری تفصیل۔ لیکن کیا کہیں آپ نے سنا کہ اللہ نے حکم دیا ہو کہ یوسف اتنے بڑے نبی ہیں،
ایسا کارنامہ انجام دیا، لہذا ہر مسلمان کا واجب ہے کہ وہ کسی گڈھے میں ایک معین تاریخ پر کسی کنویں میں سوچ کے تھوڑی دیر کے لیے اتر جائے کہ یوسف کی یاد منا رہا ہے، کہیں اس حکم نہیں ہوتا۔ اور آگے چلیے جناب موسیٰ کلیم اللہ، آگے آگے موسیٰ، پیچھے پیچھے فرعون، دریائے نیل نے راستہ روکا، موسیٰ نے عصا مارا، پانی دو حصوں میں بٹا، موسیٰ میں اپنے ساتھیوں کے پاس نکل گئے، فرعون آیا غرق ہو گیا، کیا کہیں آپ کو یہ حکم ملا، کہیں یہ حکم شریعت ہے کہ اتنا بڑا کارنامہ موسیٰ نے انجام دیا، لہذا ہر مسلمان کا واجب ہے کہ وہ ایک ڈنڈا یا لاٹھی لے کر کسی ندی یا نہر کے کنارے جائے اور دو چار مرتبہ یہ سوچ کے ندی کے پانی پر مارے کہ میں موسیٰ کی یاد منا رہا ہوں، کہیں یہ حکم ملا، کہیں یہ حکم نہیں ملا۔ ابھی تو آدم سے لے کر عیسیٰ تک ان سارے انبیاء کے زندگیوں کے نقوش قرآن و حدیث کے دامن میں ملے تو، لیکن ان کی زندگی کے کسی نقش کو اللہ نے جزو شریعت کے طور پر مننے کا حکم نہیں دیا۔ لیکن جب ہم نے داستان ابراہیم پڑھی، بڑے ابراہیم نے خواب دیکھا، بیٹے کو لے کے چلے، منا کے میدان میں آئے، چھری کے نیچے لے جایا، تم با آیا، اسماعیل بچے، اس میں پروردگار ہوا، کہ وہ ہر مسلمان پر واجب ہے کہ وہ قیامت تک ابراہیم کے اس قربانی کی یاد کو جزو شریعت کے طور پر منائے۔ پتا چلا نگاہ پروردگار میں جو عظمت، جو رفعت، جو بزرگی قربانی کو حاصل ہے وہ کسی اور عمل کو حاصل نہیں ہے۔ وہ دنیا کی کتنی بڑی ستم ظریفی ہے کہ ابراہیم کا بیٹا ایک لمحے کے لیے چھری کے نیچے آ جائے تو اس کی یاد تو قیامت تک منا لی جائے، اور فخر ابراہیم کا لال تین دن کا بھوکا پیاسا خنجر کے نیچے آ کے ذبح ہو جائے تو اس کی یاد کا بدعت کے فتوے لگے۔ بہت ہی تو جملہ یاد رکھیے گا، اگر ابراہیم کی یاد منانا شریعت کا حق ہے تو یاد حسین منانا مبتت کا حق ہے۔ بلند آواز سے اگر ابراہیم اور اسماعیل کی قربانی کی یاد منانا شریعت کا حق ہے تو یاد حسین منانا عقیدت کا حق ہے، مودت کا حق ہے۔ اور عزیزو عجیب مطابقت ہے، دیکھیے عید الاضحیٰ گزر چکی ہے، ایام عزہ آنے والے ہیں، اور عجیب مطابقت ہے قربانی اسماعیل میں اور قربانی حسین۔ وہ ابراہیم کا بیٹا ہے، یہ فخر ابراہیم کا لال ہے۔ قربانی اسماعیل اور قربانی حسین میں عجب مطابقت ہے، وہ فرق اتنا ہے قربانی اسماعیل خواب کا نام ہے، قربانی حسین تعبیر خواب کا نام ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس کے علاوہ کوئی اور تشریح نہیں ہو سکتی، یہ فرق ہے قربانی اسماعیل میں اور قربانی حسین میں۔ قربانی حسین خواب ہے، قربانی اسماعیل خواب ہے، اور قربانی حسین تعبیر خواب ہے، بس یہی فرق ہے۔ دیکھیے دنیا آج ہم پر الزام لگاتی ہے کہ صاحب آپ جنہیں مانتے ہیں انہیں انبیاء سے بھی بڑھا دیتے ہیں، لیکن عزیزوں میں بڑا غلط الزام ہے، ہم کسی کو بڑھاتے اڑھاتے نہیں۔ ہم کیا کریں کہ ایسے کارنامے ہمارے سامنے آ جاتے ہیں کہ جس کے بعد ہم انگشت بدندہ ہونے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ دیکھیے قربانی اسماعیل میں جس کو جناب اسماعیل کو منا کے میدان میں رکھایا گیا، آپ بہتر جانتے ہیں، علماء تشریف فرمائے، قرآن میں پوری تفصیل ہے۔ جناب ابراہیم نے خواب دیکھا، نبی کا خواب نبی کے لیے حکم خدا ہوتا ہے، لہذا بیٹے نے ذکر کیا، بیٹا بھی معصوم ہے، نبی ہے، میرے لال میں نے خواب دیکھا کہ میں تمہیں راہ خدا میں ذبح کر رہا ہوں، بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے؟ بیٹا بھی معصوم ہے، نبی ہے، کہتا بابا آپ نے جو خواب دیکھا آپ اس پر عمل کیجئے، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں، میں صبر کروں گا، آپ عمل کیجئے مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔
جناب ابراہیم کہہ رہے بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے، بتاؤ تمہاری رائے کیا؟ کامل قرآن میں جناب ابراہیم کے لفظ موجود ہیں، بیٹا بتاؤ تمہاری رائے کیا؟ میں کہوں گا ابراہیم آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ رائے خدا میں گلے کو تہے خنجر رکھ دینا، سبھا ہو جانا، یہ کوئی آسان منزل تو نہیں ہے جو آپ اتنی آسان لفظ استعمال کر رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں بیٹے سے میرے نام بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے؟ کہیں ذرا سا معاذ اللہ اسماعیل کے قدم رڑکھڑا گئے اور ذرا سا مضبوطی ارادے کی ٹوٹ گئی تو کیا ہوگا؟ اگر آپ کو عمل ہی کرنا ہے تو سختی سے کہیے اسماعیل کچھ ہو جائے، اب تمہیں ہر حال میں ذبح ہونا ہے، اس لیے کہ مجھے حکم خدا ملا ہے. عجب نہیں جناب ابراہیم جواب دیں، اگر میں سخت لفظوں کا استعمال کر لیتا تو دنیا میری خلوص نیت سے تو واقف ہو جاتی لیکن جذبہ اسماعیل سے نہ واقف رہ جاتا، پھر دنیا کو اسماعیل کی صداقت کا پتہ نہ چلتا. لہذا میں آسان لفظوں میں اسماعیل سے ذکر کر رہا ہوں. اسماعیل کیا کریں؟ بابا عمل کیجئے. صدا جتونی انشاءاللہ من الصابرین، مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. ہمارے لاکھوں سلام جذبہ جناب اسماعیل کو، اس لیے کہ عشق خدا میں سرشار ہو کے گلے کو تہے خنجر رکھ دینا یہ آسان مسئلہ نہیں ہے. ہمارے لاکھوں سلام. لیکن عزیزوں جو جناب اسماعیل کے الفاظ ہیں ان پہ غور کیجئے، کیا کہا ہے؟ میں بار بار اسی لیے آیت پڑھ رہا ہوں، آیت کا حصہ پڑھ رہا ہوں. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. دیکھیں اسماعیل صبر کرنے کا ذکر کر رہے ہیں، اسماعیل صبر کرنے پر راضی ہیں، اور جناب اسماعیل کے ذریعے لفظ صبر کا استعمال یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسماعیل عشق خدا کے جذبے میں سرشار ہو کر گلے کو تہے خنجر رکھنے پر راضی تو ہے لیکن بہرحال اسماعیل کی نظروں میں یہ عمل ایک مصیبت ہے، اس لیے کہ لفظ صبر کا استعمال ہوتا ہی وہاں پر ہے جہاں پر مصیبت سامنے ہو. لیکن بغیر مصیبت کے لفظ صبر کا کوئی تصور نہیں ہے، صبر تو ہوتا ہی وہاں میں جہاں مصیبت سامنے ہو. لہذا جناب اسماعیل اگر لفظ صبر کا استعمال کر رہے ہیں، خود اگر لفظ صبر کا استعمال کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے جناب اسماعیل کی نظروں میں یہ عمل بہرحال سخت ہے. لیکن عزیزو ہمیں کربلا کے میدان میں بھی ایک اسی سن و سال کا شہزادہ نظر آتا ہے جو سن و سال جناب اسماعیل کا ہے. یہاں بھی 13 سال کا ایک کنزی شہزادہ کربلا کے تخت صحرا میں کھڑے ہو کر عشق خدا میں جھوم کے کہہ رہا ہے، چچا آج کے دن تو شہر صحت نو شہر سے زیادہ شیریں ہے، اب دنیا الزام نہ لگائے کہ ہم جنہیں مانتے ہیں انہیں انبیاء سے بڑھا دیتے ہیں. بھائی فرق اتنا ہے کہ دنیا منصبوں کے بحث میں کھو جاتی ہے، دنیا منصب دیکھتی ہے، ہم کارنامے دیکھا کرتے ہیں. صلوات پڑھو دیں. ایک اس سے بہتر صلوات پڑھیں اللہ تعالیٰ. ایک صلوات اور پڑھ دیں. دنیا منصب دیکھتی ہے، ہم کارنامے دیکھتے ہیں. عجیب مطابقت ہے قربانی اسماعیل میں اور قربانی حسین میں. وہ خواب ہے یا تعبیر خواب ہے؟ لیکن عزیزوں آپ غور فرمائیں، ایام اضحیٰ آنے والے ہیں، عید الاضحیٰ گزر چکی ہے، اور دونوں میں مطابقت کتنی ہے دونوں واقعات میں. دیکھیں جو لوگ حج بیت اللہ سے مشرف ہیں، بہرحال مجھے بھی اللہ نے شرف دیا، اس لائق تو نہیں ہمیں، لیکن کرم ہے اس کا کہ اس نے شرف دیا، اور آپ میں سے بھی بہت سے افراد یہ شرف حاصل کر چکے ہیں. آپ بہتر جانتے ہیں کہ حج ایک ایسی عظیم عبادت ہے کہ عام زندگی میں کچھ مسائل الگ ہوتے ہیں اور حج میں جانے پر ان مسائل میں کہیں کہیں کچھ تبدیلی ہو جاتی ہے. بہت سے مسائل ہیں، مجھے مسائل حج پر گفتگو نہیں کرنا اس وقت، ان سارے مسائل میں ایک مسئلے کی طرف اشارہ کرتا ہوں. مثلا عام زندگی میں ہر عورت پر واجب ہے کہ وہ نامحرم سے حجاب کرے، پردہ کرے، چہرہ کا چھپانا واجب نہیں ہے. لیکن علماء کا متفقہ طور پر فیصلہ ہے، دیکھیں آج یہ بھی ایک کنفیوژن بڑا پھیل گیا ہے،
کہ صاحب ایران میں تو ساری عورتیں چہرہ کھول کے چلتی ہیں، تو پھر یہاں اگر ہمارے گھر کی خواتین چہرہ کھول کے چلیں تو اس میں فرق کیا؟ یقیناً چہرے کا چھپانا واجب نہیں ہے، لیکن علماء تشریف فرمایا، آپ پوچھیں جتنے مجتہدین ہیں ان سب کا متفقہ طور پر یہ فتویٰ ہے کہ اگر فتنے کا اندیشہ ہو جائے تو پھر چہرہ چھپانا بھی واجب ہے، عام حالات میں واجب نہیں ہے، لیکن اگر فتنے کا اندیشہ ہے تو پھر چہرہ چھپانا بھی واجب ہے۔ وہ لوگ جو ایران کے ایمان افروز سماج سے ہندوستانی سماج کا تقابل کرتے ہیں، انہیں سوچنا چاہیے کہ ایران میں اگر عورتیں چہرہ کھول کے چلتی ہیں تو وہاں ہر طرف مومنین کی کثرت ہے، علماء کی حکومت ہے، اسلامی قوانین کا رواج ہے، ایسے سپاہی رہتے ہیں جو کسی بھی غلط حرکت پر فوراً پنشمنٹ دینے اور سزا دینے پر تیار رہتے ہیں، لہذا وہاں فتنے کا اندیشہ نہ کے برابر ہے۔ لیکن یہ ہندوستان کا گندا سماج جہاں ہر طرف گندی نظریں ہیں، گندی نگاہیں ہیں، گندی نیتیں ہیں، گندی ذہنیتیں ہیں، ایسے عالم میں ہم ایران کو مثال بنا کر یہ کہیں کہ اگر ہماری عورتیں چہرہ کھول رہی ہیں تو حق کیا ہے؟ پہلے اپنے سماج کو اتنا پاکیزہ بنا لو کہ ایران کی طرح خواتین یہاں محفوظ ہو جائے۔ سیدہ کی سارے ثواب کی مجلس ہے، لہذا اس حوالے سے بھی ایک آدھ بات ہوئی جائے، اگر عورتوں کی عزتوں کا خیال ہے تو پھر یا تو اس ہندوستان کے سماج کو اتنا ہی پاکیزہ بنا دو، نہیں بنا سکتے تو پھر ہر مسئلے میں آسانیاں ڈھونڈنے کی عادت چھوڑ دی جائے، کہ ہر مسئلے میں وہ ہم کہیں نہ کہیں سے گمان لگا کے آسانیاں لے آئیں، اور ہمارے سامنے تو یہ مثال وہ مثال، فرق دیکھیے حالات کا کتنا فرق ہے، سماج کا کتنا فرق ہے، معاشرے کا کتنا فرق ہے۔ سارے علماء کا فیصلہ ہے کہ اگر فتنے کا اندیشہ ہے تو چہرہ چھپانا واجب ہے، لیکن میرے چیزوں اب بات پھر اپنے موضوع کی طرف گھماؤ کہ عام زندگی میں یہ حکم ہے کہ اگر فتنے کا اندیشہ تو چہرہ چھپانا واجب، لیکن حج میں کیا حکم ہے؟ نہیں، حج میں حکم یہ ہے کہ کسی بھی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے چہرے پر کچھ ڈال لے اور چہرے کو چھپا لے، وہاں چہرہ کا کھولنا واجب۔ مالک آخر یہ فرق کیوں ہوا؟ بھئی دیکھیں فلسفہ حجاب کیا ہے، اللہ نے مرد و عورت کے قلوب میں ایک دوسرے کے لیے کچھ ایسی کشش رکھی ہے کہ اگر نامحرم آمنے سامنے بے حجاب طور پر آ جائیں تو فتنے کا اندیشہ بہرحال ہو جاتا ہے، فساد کا اندیشہ پیدا ہو جاتا ہے، یہ تقاضہ بشریت ہے، لہذا اللہ نے اسی جذبے کو غلط راہ پر جانے سے روکنے کے لیے فلسفہ حجاب رکھا تاکہ عورت پردے میں رہے، فتنے کا اندیشہ نہ رہے۔ تو میرے مالک، کیا حج پر جانے میں فطرت بدل گئی؟ کیا وہاں دونوں کے قلوب میں ایک دوسرے کے لیے کشش نہیں ہے؟ کیا وہاں فساد کا اندیشہ نہیں ہے؟ عجب نہیں قدرت جواب دے، یہی تو میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ میں سجاد خان علی کے قریب آ کر میری عبادت کرنے والوں کو ذہنی طور سے اتنا طاہر دیکھنا چاہتا ہوں کہ اگر نامحرم بھی سامنے آ جائے تو پھر فساد کا اندیشہ نہ رہے۔ اللہ اکبر، میں نے ہاتھوں کو جوڑا، پروردگار پھر نماز بھی تیری بڑی، تیری بڑی ایسی عظیم عبادت ہے، افضل عبادت ہے نماز، روزہ بھی بہت اہم عبادت ہے، میرے مالک پھر نماز میں تم نے یہ حکم کیوں نہیں دیا؟ وہاں تو بدرجہ اولا حجاب کا حکم ہے، وہاں تو عام حالات سے زیادہ عورت کے لیے حجاب ضروری ہے، جو عام حالات میں حجاب نہیں ہے وہ نماز کے درمیان ہے، آپ بہتر جانتے ہیں، روزے کے درمیان یہ حکم کیوں نہیں دیا؟ عجب نہیں آواز قدرت آئے، دیکھیں جو مطابقت ہے ایام اعظم عزاداری حسین میں اور قربانی اسماعیل میں، میں اسے بتانا چاہتا ہوں اور اہمیت عزاداری سمجھانا چاہتا ہوں، عجب نہیں آواز قدرت آئے، نماز بہت اہم عبادت ہے، روزہ بہت اہم عبادت ہے، لیکن حج میں اور نماز اور روزہ اور دوسری عبادتوں میں فرق یہ ہے کہ نماز اللہ سے قربت کا اظہار ہے، روزہ اللہ سے قربت کا اظہار ہے، دوسری جتنی عبادتیں ہیں وہ اللہ سے قربت کا اظہار ہیں،
لیکن حج کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ حج اللہ سے قربت کا اظہار بھی ہے، ابراہیم اور اسماعیل جیسے معصوموں کی یادگار بھی ہے۔ اللہ اکبر بھائی، حج اسماعیل اور ابراہیم جیسے معصومین کی یادگار بھی ہے تو حدیث و کلیہ کیا بنا؟ اس کا مطلب سیدھا سیدھا یہ ہوا کہ جہاں اپنی عبادت کا مسئلہ ہو وہاں اگر قدرت کی طرف سے تھوڑی بہت چھوٹ مل بھی جائے، لیکن جہاں کسی معصوم کی یادگار کا مسئلہ ہوتا ہے تو پھر قدرت سختی سے یہ چاہتی ہے کہ ذہن طاہر ہو، فکر طاہر ہو، مقدل طاہر ہو، قلب طاہر ہو، دماغ طاہر ہو۔ میرے نوجوانوں غور کرو، اگر حج اسماعیل کی قربانی کی یاد ہے تو عزاداری، یہ فرش ادا، یہ ادا سید الشہداء، یہ فخر اسماعیل کی قربانی کی یاد ہے۔ اگر حج میں فکر کو طاہر ہونا چاہیے تو پھر ادا حسین پر آنے سے پہلے قلب کو طاہر ہونا چاہیے، فکر کو طاہر ہونا چاہیے، ذہن کو طاہر ہونا چاہیے، دل کو طاہر ہونا چاہیے۔ بھائی آپ ادا آنے والے ہیں، میرے نوجوانوں حقوں کو جوڑ کے کہہ رہا ہوں، ذہن میں رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ فرش ادا تو مل جائے، عزاداری کا اہتمام تو ہو جائے، لیکن عزاداری تو ہو لیکن ساتھ میں مکاری بھی ہو، عزاداری بھی ہو، عیاری بھی ہو، عزاداری بھی ہو، دین سے غداری بھی ہو، عزاداری بھی ہو، باطن سے یاری بھی ہو، عزاداری بھی ہو، شریعت سے بیداری بھی ہو۔ نہیں، یاد رکھنا، اگر تم فرش ادا پر بیٹھے ہو تو ایک حقیقی عزادار پردہ غیب سے تمہاری عزاداری دیکھ رہا ہے، اگر اس کی آمد کے منتظر ہو تو پھر یاد رکھنا، وقت کا شبیر آنے کو ہے، تیاری کرو، جس سے راضی ہو امام ایسی عزاداری کرو۔ صلوات پڑھنے بلند آواز، ایسا نہ ہو کہ عزاداری کا فرض تو مل جائے لیکن یہ عزاداری ایسی ہو کہ فرش ادا امام باڑے پہ بھی بس تو گیا لیکن یہی فرش ادا سیاست کی آمادگاہ بن رہا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ مومنوں کو بلایا تو جا رہا ہے ظالم سہم پر لیکن دلوں میں بغض بھی ہے، دلوں میں کینہ بھی ہے، ایک دوسرے کے لیے سازشیں بھی ہیں۔ فرش اللہ پر بیٹھ کے فاطمہ کی آمد کے ہم منتظر تو ہیں، ہماری گناہگار آنکھیں دیکھ نہیں پاتی کہ کب یہ معصوم ہستیاں آ کے فرش پر بیٹھ گئیں، لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ اس فرش پر کون ہے۔ ذرا سا مجلس میں تاخیر ہے تو پھر غیبتیں بھی ہو رہی ہیں، پھر چغل خوری بھی ہو رہی ہے، پھر ایک دوسرے کے خلاف سازشوں والی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ نہیں، میرے عزیز، عزاداری کرنا ہے تو ویسے کرو جیسے ہمارا امام چاہتا ہے۔ کہیں عزاداری کے ساتھ یہ جذبات دل میں پیدا نہ ہو جائیں، یہ ہماری مجلس ہے، یہ ان کی مجلس ہے، یہ ہمارا امام بارگاہ ہے، یہ ان کا امام بارگاہ ہے، یہ ہمارا فرش ہے، یہ ان کا فرش ہے، یہ ہمارا جلوس ہے، یہ ان کا جلوس ہے، یہ ہمارا تعزیہ ہے، یہ ان کا تعزیہ ہے، وہ شہر کے بہت بڑے آدمی کے گھر کی مجلس ہے، لہذا چاہے جتنے تھکے ہوں ہمیں جانا ہے اور جا کے اس صاحب کو اپنا چہرہ دکھانا ہے تاکہ وہ دیکھ لیں کہ ہم آئے ہیں، یعنی امام دیکھیں یا نہ دیکھیں، صاحب خانہ شہر کے بڑے آدمی ضرور دیکھ لیں کہ ہم آ کے شریک ہوئے ہیں۔ وہ ایک فقیر کے گھر کی مجلس ہے تو بہت تھک گیا ہے، تو بہت تھک گیا ہوں، کہاں تک جاؤں؟ کیا دن بھر مجلس ہی کرنا ہے؟ چھ سال کے بچے کو آواز دی، جاؤ ذرا جا کے پانچ منٹ کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اب کہاں تک مجلسیں کریں؟ اور کوئی کاری نہیں رہ گیا ہے، جسے دیکھو وہ اپنے گھر میں پرچیاں بچھائے ہوئے ہیں۔ نہیں، اگر ایسے جذبات دلوں میں ہیں تو پھر یاد رکھیے گا، ہم مفہوم ادا سے بھی ناواقف ہیں، اس لیے کہ اتنا یاد رکھیے گا، کروڑ پتی کے گھر پر شیادہ پیچھے تب بھی فاطمہ آتی ہے، فقیر کے گھر پر پیچھے تب بھی شادہ بھی آتی ہے۔ صلوات پڑھ دیں یہ فرق نہ کیجئے گا کہ وہ کروڑ پتی کے گھر کی مجلس ہے، یہ غریب کے گھر کی مجلس ہے، وہ شہر کے بہت بڑے آدمی کے گھر کا تعزیہ ہے، یہ غریب کے گھر میں رکھا ہوا چھوٹا سا تعزیہ ہے۔ لہذا اس بڑے تعزیے کو اہمیت ہے، اس چھوٹے سے تعزیے کی اہمیت نہیں ہے، یہ عزائے حسین سے نافیت کا ثبوت ہے، اس لیے کہ سب کچھ خلوص نیت پر منحصر ہے۔
اگر خلوص نیت نہیں ہے تو حج جیسی عبادت کا بھی انجام کیا ہوتا ہے؟ تو آپ یہاں سناؤ آپ کو، اگر دل میں خلوص نہیں ہے تو حج جیسی عبادت کا بھی انجام کیا ہوتا ہے؟ تاریخ کہتی ہے خلافت ظاہری کے دوسرے دور کا یہ واقعہ ہے، حج کا زمانہ ہے، میرا مولا طواف خانہ کعبہ میں مشغول ہے، علی کے ساتھ ساتھ ایک امبوہ کثیر ہے جو طواف خانہ کعبہ میں مشغول ہے۔ میں ایک مرتبہ دیکھیں، نیتوں میں اگر خرابی ہو تو پھر معصوم کی نظر میں ایسی عبادت کا انجام کیا ہوتا ہے؟ طواف کرتے کرتے، تاریخ کہتی ہے طواف کرتے کرتے میرے مولا نے ایک مرتبہ ہاتھ بڑھا کر اپنے ساتھ طواف کرتے ہوئے ایک جوان کے منہ پر ایک بھرپور تماچا مارا۔ اللہ اکبر۔ اب عزیزو، کیا مجھے کہنے کی ضرورت ہے کہ جس کے چہرے پر دستِ اہل اللہ ہی پڑا ہو، اللہ اکبر، اس کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی؟ اب یا تو وہ جانے یا اس کا اللہ جانے۔ گال کو سہلاتا ہوا، منہ بنائے ہوئے، یا آج کی زبان میں کہوں ناک بہت سکوڑے ہوئے، آیا خلافت وقت کے دربار میں، اور آنے کے بعد کہتا ہے خلیفہ صاحب میں فریاد کرنا چاہتا ہوں۔ کیا فریاد ہے؟ کہا خلیفہ صاحب میری فریاد یہ ہے کہ طواف کرتے کرتے درمیان طواف علی نے میرے چہرے پر ایک تماچا مار دیا۔ اچھا، علی نے تماچا مارا؟ کہاں؟ قاصد بھیجا گیا، میرے مولا کو بلایا گیا، حاکم اپنے خیمے میں مسند پر بیٹھا ہے۔ ایک مرتبہ میرا مولا بھی خیمے میں داخل ہوا، اور آنے کے بعد دنیا نے عجیب حیرت ناک منظر دیکھا۔ جیسے ہی میرا مولا داخل ہوا، نہ جانے کیا خصوصیت ہے میرے مولا کی ذات میں، مسند پر بیٹھا ہوا حاکم اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ کیا دنیا کے کسی ملزم کے سامنے آپ نے حاکم وقت کو احترام کے لیے اٹھتے دیکھا؟ یہ انوکھا واقعہ ہے تاریخ کا۔ اس لیے مولا پہ الزام ہے نا، آیا میرا مولا، حاکم مسند سے اٹھ کے کھڑا ہوا، احترام سے اپنے پہلو کو بٹھایا، اور بٹھانے کے بعد دھیرے سے کہتا، یا علی، اس شخص کا الزام ہے کہ آپ نے درمیان طواف اس کے چہرے پر تماچا مارا ہے۔ جیسے ہی حاکم نے دھیرے سے کہا، ایک پردہ میرا مولا کہتا، ہاں میں نے تماچا مارا ہے، اور اس لیے مارا ہے کہ میں نے دیکھا درمیان طواف یہ بدبخت ایک عورت کے چہرے پر نگاہ غلط ڈال رہا تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یاد رکھیے گا، مطابقت ہے قربانی اسماعیل میں اور عزاداری حسین میں۔ اگر قربانی اسماعیل کی یاد کے درمیان اس طرح سے خیالات میں گندگی پیدا ہو جائے تو پھر علی کی نگاہوں میں اس عبادت کی حیثیت کیا رہتی ہے؟ میرے جوانوں، خدا تمہیں ایسے خیالات سے آزاد رکھے، بچائے۔ میری دعا ہے، مجھے یقین ہے کہ یہاں بیٹھا ہوا کوئی نوجوان کبھی عزاداری کے درمیان اس طرح کے خیالات کا حامل نہیں ہو سکتا، لیکن پھر بھی درس کے طور پر کہہ رہا ہوں، سبق کے طور پر کہہ رہا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ عام حالات میں تو ہاتھ سینے پر گرے پڑ رہے ہو، لیکن جہاں خواتین کا مجمع نظر آ جائے، وہاں ہاتھوں میں زور آ جائے، وہاں ماتم میں شدت آ جائے، عام حالات میں چاہے آواز جیسی نکل رہی ہو، لیکن عورتوں کے مجمع کے درمیان ذرا سا سرما اضافہ ہو جائے، ذرا سا اچھا نوحہ پڑھا جائے۔ نہیں میرے نوجوانوں، یہ فلسفہ عزاداری نہیں ہے۔ اگر عزاداری منانا ہے تو اتنی طاہر عزاداری مناؤ کہ ملکہ قدیر تمہارے پرسے کو قبول کر لے۔ صلوات پڑھ دیں، وہ ملکہ تطہیر، وہ میرے خدا کی کوکھ چلی ماں، جو عزاداروں کے روح آنکھوں سے آنسوؤں کو بہنے والے آنسوؤں کے لیے رومال لے کے آتی۔ ابھی ذرا سبق ہے مسائل کی طرف جانے میں، لیکن عزیزو اپنے جذبات کو طاہر کیجئے، تخیلات کو طاہر کیجئے۔ حاکم کہتا ہے آپ نے اس پر تماچا مارا ہے، مولا کہتا ہاں، یہ ایک عورت کے چہرے پر نگاہ غلط ڈالتا، لہٰذا میں نے اس کے چہرے پر تماچا مارا ہے۔ اب
جو کامن سینس تو یہی کہتا ہے نا, حاکم کو پلٹ کے پوچھنا چاہیے تھا, یا علی وہاں تو ساری عورتوں کے چہرے کھلے رہتے ہیں, پھر آپ نے کیسے محسوس کر لیا, ایک دوسرے کے چہرے پر نگاہیں تو پڑتی ہیں, کوئی پابندی تو نہیں ہے, تو آپ نے کیسے محسوس کر لیا کہ اس کی نگاہوں میں کچھ غلط ہے, وہ آپ کے پاس کون سا پیمانہ تھا, وہ آپ کے پاس کون سا میٹر تھا, بھائی ایک دوسرے کے چہرے پر نگاہیں تو سب کی پڑتی ہیں, یہ آپ نے کیسے جان لیا کہ اس کی نگاہیں غلط ہیں؟ اللہ اللہ, یہ راستہ تب کھلے گا جب میں آپ کو حاکم کا جواب بتاؤں گا کہ کیوں حاکم نے یہ سوال مولا سے نہیں کیا. میرا مولا نے کہا میں نے تماچا مارا, اس نے ایک عورت کے چہرے پر نگاہیں پلٹ ڈالی, حاکم سر جھکا کے خاموش, یہ مدعی انتظار میں, اب فیصلہ ہو, اب فیصلہ ہو. تھوڑی دیر گزری, ایک مرتبہ مدعی کہتا ہے حاکم صاحب, خلیفہ صاحب, آپ میرے اور علی کے درمیان فیصلہ کیوں نہیں کرتے؟ اب تو انہوں نے قبول کر لیا کہ انہوں نے تماشا مارا ہے. پھر خلیفہ خاموش, حاکم خاموش, دو چار پانچ منٹ اور گزر گئے, پھر ایک مرتبہ مدعی نے آگے بڑھ کے وہی جملہ کہا, خلیفہ صاحب آپ میرے اور علی کے درمیان فیصلہ کیوں نہیں کرتے؟ اب تو انہوں نے اقرار بھی کر لیا کہ انہوں نے میرے منہ پر تماچا مارا ہے, اب آپ فیصلہ کیجئے, اب آپ کو سنائیے. جب اس مدعی نے بار بار خلیفہ کے سامنے جملہ دہرایا, جادو تو وہی ہے نا جو سچوں کے بولے, ایک مرتبہ مسجد خلافت پر بیٹھے ہوئے ناجز و مجبور حاکم نے سر کو چھٹک کے عجب جملہ کہا, اے بدبخت تو آئے ہو تجھ پر, ارے تو مجھ سے اور علی کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہے, ارے اب میں کیا فیصلہ کروں؟ عین اللہ نے دیکھا ہے, ید اللہ نے مارا ہے. فیصلہ کروں؟ اللہ اللہ, تو اگر نیتوں میں کھوٹ ہو جائے تو حج جیسی عبادت کا بھی انجام کیا ہوتا ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ اور سنا دوں, پھر گفتگو آگے لوٹ جائے, بس زیادہ سے زیادہ 10 منٹ. فضائل کی وادیوں میں 12 بجے ٹھیک مصائب کی طرف, اور 10 منٹ کے اندر مصائب ختم. چوتھے امام کا زمانہ ہے, حج کا دور, کعبہ حاجیوں سے چھلک رہا. ایک مرتبہ اکانے والا آ کے کہتا ہے, مولا اس بار حاجی بہت آئے, سارا کعبہ حاجیوں سے چھلک رہا. امام کہتے نہیں بھائی, تجھے غلط فہمی ہو گئی, حاجی تو بہت کم آئے. مولا بہت حاجی ہیں, ہر طرف حاجی, ہر طرف انسان, کعبہ حاجیوں سے چھلک رہا ہے. اب میں بار بار کہتا ہوں, اس طرح کی گفتگو جب ہوتی ہے تو میں مفہوم بیان کرتا ہوں, اصل الفاظ بیان نہیں کرتا تاکہ دامن احتیاط ہاتھ سے چھوٹنے نہ پائے. جو مفہوم ہے گفتگو کا مولا اور اس کے درمیان, مولا بہت حاجی آئے. نہیں میرے بھائی, حاجی تو بہت کم آئے. مولا میں دیکھ کیا رہا ہوں, ہر طرف انسان, ہر طرف کعبہ حاجیوں سے چھلک رہا ہے, ہر طرف انسان نظر آ رہے ہیں. امام کہتے ہیں کیسے دیکھا ہے؟ مولا آنکھوں سے دیکھ کے آیا. ایک مرتبہ میرا مولا کہتا ہے آنکھوں سے نہیں, میرا ان سے دیکھ. اب جو امام نے دو انگلیاں اٹھائی اور اس شخص نے دیکھا, لیکن نیتوں میں کھوٹ ہو تو انسان کی عبادتوں کا انجام کیا ہوتا ہے. مولا نے انگلیاں اٹھائی, اس شخص نے غور سے دیکھا, مولا یہ کیا دیکھ رہا ہوں, یہ تو درندے ہیں, یہ تو حیوان ہیں, یہ تو چوپائیں, یہ تو جانور ہیں. ایک پردہ پیغام کہتے ہیں, ہاں میرے بھائی یہی ان کی اصلی شکلیں ہیں, انسان تو انگلیوں پر گنتے بھر کے چل ہیں, باقی تو سب کے سب حیوان ہیں, جانور ہیں, درندے ہیں, چوپائے ہیں. امام کہتے ہیں ہاں بھائی یہی ان کی اصلی شکلیں ہیں. اب میرے دل میں جملہ کہیں تو حلاوت والا دنیا تعجب نہ کرے کہ امام کی انگلیوں نے ان کی شکلیں کیسے دیکھ لی. ارے بھائی تعجب کا ہے کا ہے, جس کے دادا کی ذوالفقار نظریں دیکھ لے, اگر اس کے پوتے کی انگلیاں شکلیں دیکھ لے تو تعجب کیا. صلوات پڑھ دیں. تو عزیزوں, کہنے کا مقصد, بس بات کو اس سے زیادہ پھیلا نہیں سکتا, جلدی جلدی بات کو سمیٹنا ہے. کہنے کا مقصد بس اتنا ہے کہ نیتوں میں خلوص ہونا چاہیے, ظاہر میں آپ نہیں ہے, باطن میں آپ. کوئی بھی عبادت ہو, اور میں نے کہا تھا تین مناسبتیں, عید الاضحیٰ, ایام عیدہ, اور درمیان میں عید الغدیر, اور چند دن کے بعد یہ موقع بھی آنے والا ہے. عزیزوں ظاہر میں آپ نہیں ہے,
بازی میں آ گئی. غدیر کے موقع پر جس لفظ کی سب سے زیادہ تکرار ہوتی ہے وہ کون سا لفظ ہے؟ ولایت مولا علی. اور یقیناً روح دین ولایت. دین کے چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے جس کا انحصار صرف ولایت مولا علی پر ہے. اگر اس پہ ذرا سی کمی واقع ہو گئی تو پھر سب بیکار, پھر سب فیل, پھر کچھ بھی نہیں, سب کچھ ولایت علی پر منحصر, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن عزیزوں پھر وہی بات کہ ظاہر معیار نہیں ہے, باطن معیار. کیا بس نعرے لگا لینے کا نام ولایت ہے؟ کیا بس علی علی کہہ دینے کا نام ولایت ہے؟ کیا بس عید غدیر کے دن ایک دوسرے سے گلے مل لینے کا نام ولایت ہے؟ یہ سب اعمال ہیں اور اچھے اعمال ہیں جن پر ہمیں ثواب ملنا ہے, حکم ہے باپ پیدا, لیکن یہ روح نہیں ہے ولایت کی. یہ سب ولایت کے اظہار کا ذریعہ ہے لیکن روح ہے ولایت کیا ہے, ولایت کا مفہوم کیا ہے, اس لفظ کا شور تو بہت ہوتا ہے ولایت کے لیے اور یقیناً ہونا چاہیے اس لیے کہ یہی دین کی اصل ہے, لیکن حقیقتاً مفہوم ولایت ہے کیا, کہتے کسے ہیں؟ دیکھیے ایسے اگر سمجھنا ہے تو چلیے سر میرے ساتھ ذرا میدان غدیر اور نبی کریم کا وہ خطبہ غدیر جو آج کے اوراق پر موجود ہے ذرا اسے غور سے پڑھیے. مولا کی ولایت کے اعلان سے پہلے, من کنت مولا فہذا علی مولا کہنے سے پہلے نبی کریم نے مجمع سے کچھ اور خطاب بھی کیا, اور طویل خطبہ, مجھے برا خطبہ نہیں پڑھنا ہے, بس دو جملے نبی کریم کے. نبی کریم اعلان ولایت مولا علی سے پہلے ایک مرتبہ نجمے کو مخاطب کر کے کہتے ہیں, ایوہ الناس الستو اولا بکم من انفسکم, کیا تم اپنے نفسوں پر مجھے اولا سمجھتے ہو؟ میں تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ حاکم ہوں. کچھ بھی ترجمہ کر لیجیے, مفہوم یہی, کیا میں تمہارے نفسوں پر, تمہاری جانوں پر, تمہاری زندگیوں پر تم سے زیادہ اولا ہوں, حاکم ہوں, اختیار ہے میرا؟ سب نے کیا کہا؟ بلا یا رسول اللہ, یقیناً آپ کا اختیار ہمارے نفسوں پر ہے, ہماری جانوں پر ہے, آپ مکمل طور سے ہمارے وجود پر حاکم ہیں, حکومت کا حق رکھتے ہیں, آپ کا اختیار ہمارے وجود پر ہم سے زیادہ ہے. جب لوگوں نے یہ اقرار کر لیا کہ یا نبی خدا آپ کا اختیار ہماری نفس جانوں پر, ہمارے نفسوں پر اور ہماری زندگیوں پر ہم سے زیادہ ہے, تب نبی کریم کہتے ہیں من کنت مولا ہو فہذا علی مولا. اچھا ٹھیک ہے, اگر تم مانتے ہو کہ تمہارے نفسوں پر میرا اختیار تم سے زیادہ ہے تو پھر یاد رکھو یہ اختیار سے مشترک محدود نہیں ہے, پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ علی بھی مولا ہے. یعنی مولا کی ولایت کا مفہوم کیا بنا؟ نبی کریم نے یہ اقرار اسی لیے شاید دیا تھا کہ ولایت کا مفہوم واضح ہو جائے کہ جس طرح میں تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ حاکم ہوں, ویسے ہی اگر علی تمہارا مولا ہے تو پھر تمہارے نفسوں پر تم سے زیادہ اختیار تمہارے مولا علی کا ہے. باقی تو یہی نقطہ ہے جسے ہم بھول جاتے ہیں. ولایت کا مفہوم یہی ہے کہ ہمارے وجود پر, ہماری زندگی پر, ہمارے جسم پر, ہمارے اعضاء و جوارح پر, ہماری ذہنیت پر, ہمارے قلوب پر, ہمارے دماغ پر ہم سے زیادہ اختیار ہمارے مولا کا ہے. مطلب کیا ہے ذرا جوانوں کے لیے اور واضح کر دوں, اگر ہمارے وجود پر ہم سے زیادہ اختیار ہمارے مولا کا ہے تو اس کا مطلب وجود ہمارا ہے, اختیار مولا کا ہے. نہیں, اور ذرا ایکسپلین کروں, اور ذرا واضح کروں, ہاتھ ہمارے ہیں, اختیار مولا کا.
صلوات پڑھ دیں. اپنے پورے وجود کو مکمل طور سے مرضی مولا کے سامنے سرنڈر کر دینا, اسی کو ولایت کہا جاتا ہے. بس آخری بات اور اپنے مسائل. علی کو حاکم بنا دیا نبی کریم. ہم کفے افسوس مل کے کہتے ہیں کاش دنیا اتنا گمراہ نہ ہوتی کہ بعد نبی علی سے حق حکومت چھین لیا جاتا تو آج اسلام میں اس طرح کی مصیبتیں نہ ہوتی. اسلام میں جتنی خرابیاں آئیں ان کی وجہ یہی تو ہوئی کہ علی کا حق چھین لیا گیا. کس نے چھینا؟ کا دشمنوں چھوڑیوں نے ان کے حال پر لعنت بھیجی. فیصلہ اللہ کرنے والا ہے. آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, اپنے جوانوں سے پوچھ رہا ہوں. نوجوانوں تو دشمنوں کا کام تھا, جیت لیا انہوں نے ہم سے ولایت, عذاب کے مستحق بن گئے, آخرت میں فیصلہ ہوگا. تم کیا چاہتے ہو؟ گھر میں مولانا کی کوئی پوچھنے کی بات ہے؟ ہم تو چاہتے یہی کہ مولا کی حکومت ہوتی لیکن دشمنوں کی وجہ سے نہیں ہو پائی. اچھا تو ٹھیک ہے, نہیں ہو پائی تو آج وقت کالی پردہ غیب میں ہے یا نہیں ہے؟ نا سب کو یقین کہ وارث مولانی پردہ غیب میں؟ ہاں, تو پھر اس وارث کی حکومت تم کیوں نہیں قائم کرتے؟ آؤ ذرا اٹھو, دنیا میں مولا کی حکومت قائم کر دو. کہا مولانا کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں؟ فتنہ پھیلا دیں؟ آپ ممبر سے گمراہی کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ اپنی حکومت کے خلاف علم بغاوت کرتے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے, اپنے ملک میں صحیح امریکہ میں جا کے امام کی حکومت قائم کر دی ہے. کہا نہیں ہو سکتا, ہلاک ہو جائیں گے, ہمیں مجرم مان لیا جائے گا, یہ بیوقوفی کی باتیں ہیں, حالات ایسے نہیں کہ ہم یہ کر سکیں. اچھا نہیں کر سکتے؟ کہا نہیں کر سکتے, ناممکن ہے, یہ سوچنا بھی غلط ہے اس کو. اچھا تو نہیں کر سکتے, امریکہ میں نہیں کر سکتے, لندن میں نہیں کر سکتے, فرانس میں نہیں کر سکتے, جرمنی میں نہیں کر سکتے, پاکستان میں نہیں کر سکتے, کہیں نہیں کر سکتے. اچھا تو اگر میں آپ کو کوئی ایسا مقام بتاؤں کہ جہاں بغیر کسی خطرے کے اور بغیر کسی سرکاری دفاع جرم کے لگے ہوئے آپ اس مقام پر مولا کی حکومت قائم کر سکتے ہیں, آپ تیار ہوں گے؟ سب سے میرا سوال ہے, بتائیں میرے نوجوان, اگر میں آپ کو ایک مقام ایسا بتا دوں کہ جہاں پر کوئی فرد جرم عائد نہیں ہوگی, آپ مکمل باختیار ہیں اور وہاں آپ امام کی حکومت قائم کر سکتے ہیں, آپ کریں گے؟ جواب کیا ہوگا؟ سب کا مولانا اگر ایسا موقع مل جائے تو اس سے بڑی ہمارے لیے سعادت کیا ہو سکتی ہے. خوشا نصیب اگر کوئی ایسا مقام مل جائے کہ جہاں پر ہم پر کوئی فرد جرم بھی عائد نہ ہو اور ہم وہاں امام کی حکومت قائم کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں آج وہ مقام کون ہے. وہ آپ کا اپنا گھر ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. وہ آپ کا اپنا گھر ہے جہاں آپ امام کی حکومت قائم کر سکتے ہیں. وہاں نہ آپ سے پولیس پوچھنے آئے گی, نہ فوج پوچھنے آئے گی, نہ کوئی فرد جرم عائد ہوگی آپ کو, نہ کوئی حکومت کی طرف سے رکھنا پڑے گا. آپ کہیں بھی قائم کر سکتے ہیں, کم از کم اپنے گھر میں, اپنے بچوں کے درمیان, اپنے اہل و عیال کے درمیان, اس چھوٹے سے معاشرے میں امام کی حکومت قائم کر لیجئے. لیکن عزیزو افسوس تو یہی ہے کہ ہم نے زبان سے کہا اگر واقع آزاداری کرنا ہے, بس آ رہے ہیں یا مرزا, تو پھر سماج کو حسینی بناؤ, پھر معاشرے کو حسینی بناؤ. آزاداری رسم کا نام نہیں ہے, آزاداری عادت کا نام نہیں ہے, آزاداری عبادت کا نام ہے. اور عبادت قربتاً اللہ ہونا چاہیے. آزاداری جیسی عبادت کرنا ہے تو کربلا کے ان جیالوں کا اپنے اندر جذبہ پیدا کرو جو بجھے ہوئے چراغ کے دوبارہ جلنے کے بعد تلواروں کو نیام سے نکال کے کہہ رہے تھے مولا اگر اجازت ہو تو انہیں تلواروں سے گردنیں کاٹ کے آپ کے قدموں میں نشاور کر دیں. مولا وہ جنت لے کے کیا کریں جو آپ کو چھوڑ کے حاصل ہو. اللہ اللہ, ایک کنیز زینب کے سارے ثواب کی مجلس ہے,
دل چاہتا ہے دو جملے زینب کے مسائل پڑھ دوں. عزیز و انصاف سے بتاؤ, آج یہ شب عاشور کا واقعہ 1400 سال گزرنے کے بعد ہم تک پہنچ گیا. میں اکثر یہ جملہ کہتا ہوں, عزیز و انصاف سے بتاؤ, جب 1400 سال گزرنے کے بعد یہ واقعہ ہم تک آ گیا تو کیا خیمے میں زینب نے یہ صدایں نہ سنی ہوگی؟ کیا زینب کے کام میں یہ آوازیں نہ پہنچی ہوگی؟ کتنی کھارس ہوئی ہوگی؟ آج میرے بھیا کیسے چاہنے والے, لیکن اللہ اللہ یہ شب عاشور ہے, آج زینب کیسے چاہنے والے, شہزادی عصر عاشور آنے والی ہے. ارے یہی زینب ہوگی جو بلندی پر کھڑی ہوئی فریاد کرے گی, اے عالم کے مشکل کشا میرا بھیا دبا ہو رہا ہے, ارے نانا جسے زبان چسا کے پالا تھا وہ میرا بھیا دبا ہو رہا ہے, اے عالم کے مشکل کشا اے آباد مدد کرو, لیکن حسین کا گلا کٹ جائے گا, ادھر زینب خیمے میں آئے گی, اشیاء خیمے میں آ جائیں گی, خیمے میں آگ لگے گی, چادر چھنے گی, تڑپ کے امام وقت کے قریب آئے گی زینب, میرے لال امام وقت کو بتاؤ خیمے میں چل کے جان دے دے یا خیموں سے نکلے, آواز امام آئے گی کیونکہ اب جان کا بچانا واجب ہے. ارے حمید ابن مسلم راوی کہتا ہے جب تک خیموں کے سامنے کھڑا ہوا میں دیکھ رہا تھا ایک طویل القامت بی بی ہے جو بار بار چلتے ہوئے خیمے میں جاتی ہے واپس آتی ہے, جاتی ہے واپس آتی ہے, بے چینی سے دوڑ رہی ہے. اب ایک بار میں نے دیکھا جو بی بی واپس گئی تو کچھ دیر آنے میں لگی, لیکن اب جو بی بی خیمے سے نکلی ارے تو تنہا نہیں نکلی, پیٹ پر ایک بوجھ ہے جسے لیے ہوئے بی بی چلتے ہوئے شولوں کے درمیان سے نکلی, بوجھ کو لا کے خاک میں لٹا دیا. ارے اب جو غور سے دیکھا بیمار بھتیجہ, ارے چلتے ہوئے خیمے سے دست امامت کو بچانے والی سہنا ہے, کربلا سے لے کر کوفے تک, کوفے سے لے کر شام تک, شام کے بازاروں میں, کوفے کی راہوں میں زینب پر کتنی مصیبتیں آ گئیں ابھی تو اس کا اندازہ نہیں ہو سکتا. ہاں بچن روایتیں ہیں جو اشارے کرتی ہیں, جب یہ لکاوہ قافلہ زندان شام کے قریب پہنچ گیا ایک مرتبہ کسی نے آ کے زینب سے کہہ دیا, زینب چلو, زینب چلو, دربار آراستہ ہے, بیویوں کو اسی حالت میں دربار میں چلنا ہے, یہ کلام کرنے والا کون ہے؟ تاریخ کہتی ہے وہی خبیث ہے جس نے حسین کے گلے میں خنجر چلایا تھا. ارے شبر ملون ہے, ایک مرتبہ جیسے ہی ملون کہتا ہے زینب آ کے پہنچے جب جملہ کہتی ہے اللہ اللہ ابھی تو خون کے آنسو ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے, زینب بھیا کے قاتل سے کلام کر رہی ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, دل کھول کے روئیے. ایک مرتبہ زینب آلک آگے بڑھتے کہتی شمر, اے شمر کیا تجھے پتا نہیں ہے ہم علی کی بیٹیاں ہیں, ہم رسول کی نواسی ہیں, شمر اے شمر کیا اتنا نہیں ہو سکتا, دربار میں 700 کرسی نشین ہے, اے شمر تھوڑی سی چادریں لا دے, اللہ اکبر اللہ اکبر, اے شمر چند چادریں لا دے, بیویاں اپنے سر ڈھک لے, اللہ اللہ میں کہاں سے جملے لاؤں, مجھے نہیں پتا کہ شب نے جو جواب دیا وہ جواب سن کے زینب زندہ کیسے رہی, وہ ملون خباست سے مسکرا کے کہتا زینب کا جو ہے, ارے عباس کے جانے کے بعد بھی ایسی تمنا, اللہ اکبر اللہ اکبر, مجھے نہیں پتا زینب زندہ کیسے رہی, ارے تو آپ کے فرات کا رکی عباس دیکھ رہے ہو, لیکن فرات کا رکنے کے بعد ایک مرتبہ زینب نے, زینب نے آنسو پوچھے, آنسو پوچھنے کے بعد زینب بڑی بیویوں کے طرف امیں کلثوم ذرا قریب آ جاؤ, شرباز ذرا قریب آ جاؤ, لیلا ذرا قریب آ جاؤ, فرما قریب آ جاؤ, رو
بار الہ واسطہ ہے محمد وال محمد کا ہماری اس مختصر سی اذان کو قبول کرنے پروردگار جس مرحومہ کے سارے ثواب کی مجلس ہے ان کے درجات کو عالی فرما، انہیں شہزادی زہرا اور شہزادی زینب کے جوار میں جگہ عنایت فرما۔ ایام اذان آنے والے ہیں پروردگار، پچھلے دنوں میں جو منحوس ہوا ہمارے ساتھ لگی رہی ہے مکمل طور سے اس کا خاتمہ کر دے، اور اگر کہیں سے اس میں انسانی سازش بھی شامل ہے تو پروردگار ایسے سازش کرنے والے ملائین کو صفحہ ہستی سے مٹا دے، نیست و نابود کر دے۔ پروردگار حالات میں اتنی آسانیاں دے دے کہ ہم دل بھر کے اپنے مولا حسین کا ماتم کر سکیں، کوٹ جلیمہ کو اس کے لال کا پرسا دے۔ اے میرے مالک، ہمیں رضاداری سچے دل سے اور طاہر خیالات کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، پرچم اسلام و ایمان کو سربلندی عطا فرما، ایران کی اسلامی حکومت کی حفاظت فرما، حزب اللہ کی مدد فرما، علماء عالم کا سایہ ہمارے سروں کو قائم رکھ، بالخصوص آیت اللہ خامنئی اور آیت اللہ سیستانی کو عمر طویل عطا فرما، اور بس میرے مالک ان علماء کی مرجعیت کو ہمارے مولا کے ظہور سے ملا دے، منتقم خون حسینی، وارث کربلا، وارث ذوالفقار، یوسف زہرا، امام وقت کے ظہور میں تعظیم فرما، ہم سب کو اپنے مولا کے عوان و انصار میں شمار۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آپ ذرا سے گزارش ہے، ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید پڑھ کر مرحومہ ام سلمہ بیگم